अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ। पाकिस्तान में 3 बड़े अहम ममालिक के वज़राए ख़ारजा का इजलास और उसके बाद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का चाइना जाना। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आमिर लियास राना साहब से हम करेंगे डिस्कस। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं क्या अव्वल हाल-चाल भाई, है भाईजान, ठीक-ठाक? ठीक हैं आप खैरियत से हैं? बिल्कुल, बिल्कुल शुक्र अल्लाह का। आमिर भाई बताइएगा कि वज़रा की बैठक हुई है, इस पेशरफ्त को कैसे देखते हैं और ये कितनी बड़ी कामयाबी है मुज़ाकरात के लिए, इन ममालिक के लिए जहाँ पे जंग लगी है और पाकिस्तान के लिए सर? देखिए जी, सबसे पहले तो हम अपने वतन पाकिस्तान की बात करेंगे ना, कि जी, जंग लगी है और अल्लाह के फ़ज़ल से हमारी पाकिस्तान की क़यादत ने जिस तरीके से रियाज़, वाशिंगटन, मॉस्को, बीजिंग, दोहा, अबू धाबी सब जगह मुल्कों में, तेहरान में एक ट्रस्ट बनाया अपना सबके साथ। तुर्किया, मिस्र पहले दिन से इस बातचीत में थे। सऊदी अरब भी आ गया फिर और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा भी आए, मीटिंग हुई। बुनियादी तौर पे ये मीटिंग थी कि किस तरीके से ईरान और अमेरिका की जंग का इस तरह से खात्मा हो कि विन-विन पोज़ीशन बने। क्योंकि हुँ, ईरान ने बहरहाल अमेरिका के साथ वो किया है जो वो सोच नहीं सकते थे और वो अब बरमला ट्रंप और उनकी इंतज़ामिया इज़हार भी कर रही है, दुनिया भी मान रही है। ना यूरोप उनके साथ लगा, ना गल्फ़ लगा। और गल्फ़ में इसराइल की पूरी कोशिश थी, ज़हन में रखिएगा कि अरबियों की और ईरानियों की लड़ाई हो जाए हुँ, और ये जंग इनकी आपस में बन जाए और हम चुप करके पीछे हट जाएँगे कि ये लड़ते रहें और हम असला बेचते रहें। तो वो तो काम पाकिस्तान ने अल्लाह के फ़ज़ल से होने नहीं दिया। ईरान की क़यादत को भी समझाया, उधर रियाज़ में गुफ्तगू की और आप देख लें कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म, हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फ़ील्ड मार्शल, ये तीनों एक ऐसी ट्राइका बनी है जिसने हर मुल्क के साथ हर लेवल पे गुफ्तगू की है जहाँ होनी चाहिए थी। और एक ट्रस्ट डेवलप किया जिसके नतीजे में अफ़गानिस्तान में जब हमने एक्शंस किए तो आपने देखा कि कोई बंदा नहीं बोला कि हम कोई गलत काम कर रहे हैं। और उनको भी समझाया कि भई अगर बातों से नहीं मानोगे तो फिर हमें दूसरे तरीके से समझाना आता है और हम समझा रहे हैं और हम अभी तैयार बैठे हुए हैं। तो ऐसे में जो तेहरान के साथ हो रही थी ज़्यादती यानी ईरान के अंदर जो इसराइल और अमेरिका ने बर्बरियत का इज़हार किया, कई हज़ार जगहों को निशाना बनाया, तो ये कोई मामूली बात नहीं थी और जून वाले वाक़ये के बाद जब पाकिस्तान के लिए तशक्कुर के इज़हार भी उनकी पार्लियामेंट कर चुकी थी, लेकिन हमारे ताल्लुकात और आगे चले गए जिसका फ़ायदा अभी हो रहा है कि पूरी दुनिया ये समझती है और ईरान ने साबित किया कि हमने जब उनका साथ दिया तो वो हमारे साथ खड़े हैं और हमारी बात पे ट्रस्ट करते हैं। ट्रस्ट इस तरह करते हैं कि पहले 10 जहाज़ और अब 20 जहाज़, पाकिस्तानी झंडे के साथ और वो कोई पाकिस्तानी जहाज़ नहीं है। वो ये कि बस ठीक है एक जेस्चर शो कर रहा है ईरान कि हमें पाकिस्तान के साथ गुफ्तगू में कोई मसला नहीं है। आप देख लें एक जाली खबर बनाई गई कि वो बड़े परेशान हैं तो फिर ईरानी एम्बेसी बाहर आई कि नहीं, हमें ये जाली खबर है और हमें पाकिस्तान के साथ कोई इश्यू नहीं है जो वो बात कर रहे हैं। आप देखें कि जब वाशिंगटन को कोई मसला नहीं है, वो बार-बार प्रेशर देते हैं, ट्रंप की आदत है, दिन में 10 दफ़ा बयान भी बदलते हैं, लेकिन साथ वो कहते हैं कि बड़ी पायदार गुफ्तगू हो रही है। तो ऐसे में जो आपका सवाल था, इसहाक डार साहब अल्लाह ताला उनको सेहत दे उम्र के मतलब ख़ासी बड़ी उम्र में हैं और जिस तरह वो तेज़ी से काम करते हैं, हम भी नहीं सोच सकते। जिस तरीके से वो मुसलसल मीटिंग्स में लगे रहते हैं और गिरना और फिर खड़े हो जाना और तस्वीरें बनवाना और हड्डी में क्रैक भी आया, उसके बावजूद वो चाइना इसलिए गए कि चाइना के साथ पाकिस्तान बिल्कुल हम कोई हवा नहीं गुज़रने देते आपस में, जो इतनी अच्छी हमारी दोस्ती है। तो हम जो भी काम कर रहे हैं, उसमें ईरान को भी ट्रस्ट है कि चाइना, मॉस्को अवेलेबल हैं और पाकिस्तान साथ खड़ा हुआ है इसमें। पाकिस्तान ने कोई जंग में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन पाकिस्तान अपने ब्रदर ईरान के साथ खड़ा है और जहाँ ईरान हमले कर रहा है ये कह के कि अमरीकी अड्डे हैं गल्फ में, तो पाकिस्तान उसकी मज़म्मत भी कर रहा है और बता रहा है, समझा रहा है कि देखें सिर्फ सऊदी अरब के साथ तो चले हमारा मुआहदा है, लेकिन जो बाकी अरब कंट्रीज़ हैं, गल्फ कंट्रीज़ हैं, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो लाखों की तादाद में वहाँ सारे में मौजूद हैं। हमने उनका ट्रस्ट भी नहीं खराब होने दिया और हम ये चाह रहे हैं कि हम पे ट्रस्ट करते हुए इस जंग को जब खत्म करना है, ऐसे मरहले से खत्म किया जाए कि जो ईरान की ख्वाहिश है कि फिर दोबारा हमले ना हो। फिर पायदार अमन के लिए बात हो, उसके जो एसेट्स ज़ब्त किए गए हैं, उनको भी बहाल किया जाए, आबरा हुर्मुज़ हो या कुछ हो। फिर वो तभी होगा ना जब ईरान के मामलात भी तय होंगे। ये तो नहीं है ना ईरान ने तो सबको लंबा डाला है। इस तरह डाला है कि इसराइल तल अवीव में वहाँ पे मुज़ाहरे हो रहे हैं उनकी हुकूमत के खिलाफ कि भई तुमने इतने बनाए हुए थे, हम मतलब 24 में से 20 घंटे बंकर में गुज़ार रहे हैं, तो ये कोई ज़िंदगी तो नहीं है ना, बंकर में कोई बेड नहीं लगे हुए, वो तो बस पड़े हैं रेलवे स्टेशन की तरह, जिस तरह इन दिनों में नज़र आया है गल्फ़ कंट्रीज़ में कि जनाब बाहर जाने वाले भाग रहे थे। जो अफ़गानिस्तान में मंज़र था जब ईरान अमेरिका छोड़ के गया है, तो पीछे लोग किस तरह जा रहे थे वहाँ से, जो निकलना चाह रहे थे, तो वो ये काम गल्फ़ में भी हुआ। लेकिन पाकिस्तान ने फिर ये ट्रस्ट दिया कि नहीं हम कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है, अभी तक हम उसी पे चल रहे हैं।
अच्छा, चाइना में इसहाक डार साहब का जाना, कहा जा रहा है कि कोई गारंटी की बात है, कोई ईरान बड़ी गारंटी माँग रहा है कि अगर ये मामला तय होते हैं तो उन पे शराइत पर अमल दरामद होना और दोबारा ना हमला। क्या ऐसा कोई नहीं है कि देखें, चाइना गारंटी? देखें ये दोनों तरफ से बात होती है। अमेरिका को भी कुछ हुँ, गारंटीज़ चाहिए होंगी और हुँ, कुछ क्या बहुत ज़्यादा ईरान को है कि ठीक है पाकिस्तान की बात मानते हैं, लेकिन पाकिस्तान भी दोस्तों के साथ मिलके चल रहा है ना, जहाँ गल्फ कंट्रीज़ के साथ बात कर रहा है। जैसे बराह रास्त मिस्र और तुर्किया शामिल नहीं है ईरान के साथ, इसी तरह पाकिस्तान बिल्कुल नहीं है किसी उसमें, बल्कि दोस्ती के उसमें है कि मुसलमान ममालिक इकट्ठे रहें। तो चाइना भी इसी तरह उनका टाइम टेस्टेड दोस्त है, तेहरान के साथ खड़ा है। वो भाग गया ना जिसको इन्होंने पाकिस्तान पे फ़ौक़ियत दी थी। बिल्कुल क्लियर बात है ईरान ने चाबहार में भी और मुख्तलिफ इश्यूज़ में, और हम इन्हें समझाते थे कि ये तुम्हारे दोस्त नहीं है। और उन्होंने साबित किया कि वो सिर्फ़ नेतन्याहू के थे, और वहाँ पे जो राह पाकिस्तान के अंदर कुलभूषण यादव जैसे लोगों को भेज रही थी, तो वहाँ पे मोसाद के साथ मिलके मुखबिरियाँ भी कर रही थी। तो वो तो नेटवर्किंग इंटेलिजेंस जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज़ होती हैं, वो तो पाकिस्तान में भी काम करती हैं सारी की सारी। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी उनको मुकाबले में काउंटर करती हैं। तो ये ईरान को अब समझ आ गई थी जून में जो कुछ उनके एटमी साइंसदानों और फ़ौज के साथ हुआ था, और अब भी स्टार्ट में। तो वो बिल्कुल ही तो कर रहे हैं। तो चाइना एक ऐसा कंट्री है जिसकी तिजारत बेपनाह ईरान के साथ बराह रास्त है। वो तो इंडिया के साथ भी करता है, चाहे दुश्मनी हो, लड़ाई हो। वो तो पाकिस्तान को भी समझाता है। तो ऐसे में पाकिस्तान जो भी मुज़ाकरात करेगा, चाहे हम बड़े पुरजोश हैं, हमारे लोगों में आगे जी देखें जी, वो इंडिया में चीखें निकली हुई हैं जी, वहाँ पे मीडिया बिल्कुल पागल हुआ पड़ा है। लेकिन पाकिस्तान तो पागल नहीं है ना, कि अगर ये इज़्ज़त है तो दोस्तों के साथ है। मिल के है। वो हमने इंडिया के साथ मई की जंग में भी की, तो चाइना इसीलिए हमारे वज़ीर ख़ारिजा चले गए हैं। वहाँ वज़ीर ख़ारिजा ने स्टेट गेस्ट हाउस में उनका इस्तकबाल भी किया है, मीटिंग हो रही है इस वक़्त। आपको पता है वो पाकिस्तान से टाइम में आगे हैं, और आज ही डार साहब ने वापस भी आना है। तो वो चीज़ें जो ईरान के इत्मीनान क़ल्ब और उनके लिए ज़रूरी हैं, वो भी पाकिस्तान के लिए भी जो ज़रूरी है और खित्ते के लिए भी, वो वज़ीर ख़ारिजा हमारे वहाँ जाके बराह रास्त बातचीत कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये जो 3 मुल्कों के वज़राए ख़ारिजा है, एक बैठक आई, इसको बड़ी हाइप क्रिएट हुई। आपके दफ़्तर में नॉर्मल मैंने देखा है कि टीवी लगे होते हैं, आपके सामने तमाम चैनल्स के जो पाकिस्तानी हैं और वो आप मॉनिटर कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं। लेकिन इन दिनों में आपके सामने सीएनएन, बीबीसी, अल जज़ीरा लगा था और उसपे सिर्फ़ इस्लामाबाद आ रहा था और इस मीटिंग को बड़ा अहम करार दिया जा रहा था और वज़ारत ख़ारिजा ज़ाहिर है इसको जो होस्ट कर रही थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ साथ में एक और नैरेटिव चला रही थी कि इमरान खान के दौर में तो कुछ शायद 40-45 वज़ाए ख़ारिजा आए थे, तो ये तो इतनी बड़ी बात ही नहीं है। क्या इसका मुवाज़ना बनता है? वो एक नॉर्मल नहीं, नहीं, हालात में ये मीटिंग्स। ये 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 अच्छी बात है, मुवाज़ना होना चाहिए। हुकूमत और अपोज़िशन का काम भी यही है कि वो कहें कि ओआईसी की एक स्पेशल मीटिंग थी जब अदम एतमाद हो रहा था और यहाँ पे लोग आए थे, तो बिल्कुल पाकिस्तान में आए थे ना। तो आज भी पाकिस्तान में ही आए हैं। पहली बात। दूसरी बात ये है कि मवाज़ना ये है कि वो एक रूटीन की मीटिंग थी जो आप कह रहे थे। ये वो ट्रस्टवर्दी मीटिंग है जो खित्ते में मुमताज़ कर रही है, और जो मैं बात अभी कह रहा था, जो चीखें निकल रही हैं इस वक़्त इंडियन मीडिया की, जो इज़राइल की तरफ से आ रही हैं, वो इज़राइल का तो था ही यही कि इनको लड़ा देंगे आपस में, मुसलमानों को, अरबों को, ईरानियों को, और एक हिजान बरपा होगा और हम मज़े से एन्जॉय करेंगे। वो पाकिस्तान ने उन्हें नहीं दिया। अब आप देखें कि तुर्की और मिस्र जो है ना, वो दोनों का इज़राइल के साथ एक ताल्लुक मौजूद है। और पाकिस्तान का बिल्कुल नहीं है। इसलिए ईरान को 100% क्लियर है इस बात पे तो, कि जी देखें पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसका ईरान के साथ इसराइल के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और हमारे साथ भरपूर ताल्लुक है। अरब मुसलमान मुल्कों के साथ एक ताल्लुक मौजूद है, और हम दोनों आपस में बहुत ज़्यादा गहरे दोस्त हैं, ईरान और पाकिस्तान भी। सरहदें भी मुश्तरका हैं। हमारा इस्लाम एक है, हम सारे वैल्यूज़ देते हैं एक-दूसरे को। भाईचारा मौजूद है, और उस भाईचारे में जो रुकावट मौजूद थी जहाँ कहीं के भी ईरानियों के ज़हन में, वो इंडिया ने अपने आप को दोगलेपन से ओपन कर दिया अब, कि वो किस किस्म की हरकतें कर रहे थे। तो ये जो ट्रस्ट बना, तो ये 4 मुल्क इसलिए इकट्ठे बैठे पाकिस्तान में, 3 मुल्क आए और 4 मुल्क बन के हमने बातचीत की कि हम अपने हमसायों में देख रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है, यूरोप देख रहा है, जो आप कह रहे हैं ना, सीएनएन, बीबीसी, फॉक्स, यूरोपियन टीवी, सबके नुमाइंदे यहाँ से बराह रास्त नशरियात भी कर रहे थे, वो दिखा भी रहे थे कि क्या हो रहा है। क्योंकि पूरी दुनिया की ये जंग बन गई है। ये सिर्फ ईरान और इसराइल, अमेरिका की नहीं रही, क्योंकि अभी-अभी देखें थोड़ी देर पहले ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया उस पे अकाउंट पे कहा है कि फिर तुम्हें बताएँगे अब हम, तुम वो फ्यूल जेट फ्यूल लेके दिखाओ। ब्रिटानिया को तड़ी लगाई है, मार्को रूबियो यूरोप को लगा रहे हैं कि फिर आपको आइंदा हम अवेलेबल नहीं होंगे। क्योंकि इन सब ने अपने-अपने माशी मफादात देखे हैं।
کہ لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لڑائی کس بات کی کر رہے ہیں؟ آپ نے جون میں کہہ دیا تھا ہم نے ایران کے ایٹمی پاور ختم کر دیا، تو اب کیا لینے آئے ہو؟ مطلب غصہ ہے اور سازش تھی، جو میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے پاکستان نے آگے بڑھ کے سعودی عرب کو جو روکا ہے نا جواب دینے سے، اور پھر اس میں ترکی کے صدر بھی آ گئے، اس میں مصر کے لوگ بھی آ گئے، عمان بھی آ گیا جہاں پہ پہلے مذاکرات ہوتے رہے ہوئے ہیں. تو یہ مشترکہ کاوش ہے. ملائیشیا ہماری سپورٹ کر رہا ہے، یورپی یونین کے کل پریزیڈنٹ سے بات ہوئی ہے پرائم منسٹر کی، ان کا فون آیا تھا، وہ ان کاوشوں کو کر رہے ہیں. چائنا کھل کے ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے کہ بالکل پاکستان کو یہ کوشش کرنی چاہیے. تو یہ بات دنیا کو سمجھ آ رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا اس کو نشر بھی کر رہی ہے، اور حشر ہو رہا ہے انڈیا، اسرائیل اور پاکستان میں، جو ان کے بھائی خواہ ہیں، جو ایران اور اسرائیل کی لڑائی کو دیکھنا چاہتے ہیں. لڑائی کو دیکھنا چاہتے ہیں. چل میرا سوال ایک اور تھا، لیکن کیونکہ اسی سوال کے اندر ایک اور سوال ہے، وہ میں اکثر آپ ان چیزوں سے اجتناب کرتے ہیں بٹ میں پوچھوں گا ضرور. کیا وجہ ہے کہ کوئی ایسا فرد جو اینٹی اسٹیٹ حکومت یا اداروں کے خلاف ہلکی سی بات کر دیتا ہے تو اس کو ہیرو بنا دیا جاتا ہے، جیسے ایک کرکٹر کا واقعہ ہوا. اور دوسری طرف سہیل احمد صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ایک بچوں سے بات 3 سال پہلے کا کلپ کاٹ کر اس کو جس طرح سے تنقید کی جا رہی ہے، اس رویے پہ کیا کہیں گے؟ کہ مطلب اگر کوئی ریاست کے خلاف ہوئی تو ہیرو بنا دیا، اگر اپوزٹ ہوئی تو اس کو زیرو کر دیا. سر دیکھیں یہاں پہ ایک تو فیکٹ چیک چونکہ لگ جاتا ہے، چند گھنٹے ہی ملتے ہیں اس بدتمیزی کے لیے جو طوفان برپا کرنا ہو انہوں نے. بالکل کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، لیکن اتنی ہی تیزی سے وہ باؤنس بیک بھی کرتا ہے. بہت سارے لوگوں کو مجبوراً ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے پڑے یا وضاحت کرنی پڑی کہ سہیل صاحب عزیزی جو ہیں ان کی گفتگو بالکل ان کے تناظر میں بالکل درست ہے، اور انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو کہ خلاف ہو. اسی طرح جو کرکٹر صاحب کا ہے، دیکھیں کرکٹر کی ہم عزت کرتے ہیں کرکٹ کھیلنے سے. وہ سیاستدان ہوگا، بہت اچھا کام کرے گا تو پھر اس کے حساب سے دیکھ لیں گے نا. عمران خان کا میرا آج بھی ہوا ہے کرکٹ میں. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں 92 کا ورلڈ کپ انہی دنوں میں، مطلب فروری میں ہوا تھا، فروری مارچ میں ہوا، اور اسلام آباد میں آ گیا ہوا تھا 92 میں. پہلی دفعہ جرنلزم کے لیے یہیں پہ ہی آیا تھا میں، اور اس وقت ہم اپنا کام بھی کرتے تھے اور میچ بھی دیکھتے تھے اور روزے بھی ہوتے تھے. تو ٹھیک. یہ 34 سال کے بعد ایک سرکل دوبارہ 35واں سال میرا شروع ہو گیا اسلام آباد میں، تو یہ آیا ہے. تو ہم اس کو ایڈمائر کرتے ہیں، اور وہ عمران خان کے بالنگ ایکشن سب ہم آج بھی مزہ لیتے ہیں اس کے اندر کہ یہ ہمارا بڑا ہیرو ہے. لیکن وہی ہیرو جب سیاست میں آتا ہے تو پھر اس کا رول چینج ہو جاتا ہے. فلنتھراپسٹ کے طور پہ وہ آتا ہے تو وہ شوکت خانم بناتا ہے، وہ ایک اور روپ میں آتا ہے. جب سیاستدان ہوتا ہے تو پھر اس کے اوپر رائے ایک اور انداز میں آتی ہے. تو کرکٹر کے ہوتے ہوئے تو عمران خان نے کوئی سیاست نہیں نہ کی تھی. تو قبلہ جو تیزی دکھا رہے تھے تو پھر کانٹریکٹ سائن نہ کرتے، پھر جی. سیاست میں چلے جاتے. تو جو بات کہہ رہے ہیں لوگ، بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 سال کی پابندی تھی، محسن نقوی نے معاف کر دیا. ارے بھائی ہم نے اتنے اتنے کرکٹر آئے اور چلے گئے، آپ ان کو 2 سال کے لیے کھڑکا دیتے تاکہ ساروں کو سمجھ آ جاتی کہ کھیل کو کھیل سمجھو اور سیاست کرنی ہے تو جا کے کرو. میرے حساب کتاب میں اس میں کوئی وہ بات نہیں تھی، بدتمیزی تھی. اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے تھا جو بہت اچھا ہے، ہوا، اور آئندہ بھی لوگوں کو سبق ملے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ لیکن یہاں پہ پیچھے فرنچائز ہوتی ہیں، ان کے بڑے مفادات ہوتے ہیں. 2 کروڑ دے کے جان وہ ان چھڑوائی، کے ہوں لیکن گے، آپ کی دیکھیں جی وہ ان کے ہوں گے نا جی. جی ہم تو ایک اصول کی بات کر رہے ہیں نا. اصول کی وہ بات کر کوئی رہے ہیں بھی جو کرکٹر کانٹریکٹ ہو، سائن ہوا ہے. وہ بات یہ نہیں ہے کہ مریم نواز پہ کر رہا ہے، وہ عمران خان پہ بھی تنقید کرے تو یہ اس کا رائٹ نہیں ہے نا. وہ کرکٹر کے طور پہ لوگوں میں چاہا جا رہا ہے، تو وہ اپنی کرکٹ سے کھیل سے دکھائے، اور اپنی جب وہ وقت آئے ریٹائر ہو سیاست میں جہاں مرضی چلا جائے، لیکن کھیل کو کھیل رہنے دیں. کھیل کو کھیل رہنے دیں، بالکل ٹھیک ہے. ذرا یہ بتائیے کہ ایران کب تک مذاکرات میں آ رہا ہے؟ پچھلے دنوں بڑا وویلا تھا کہ شاید ویکینڈ پہ امریکی وائس پریزیڈنٹ جو اسلام آباد پہنچ جائیں گے. تو امریکہ اور ایران کب تک آپ ٹیبل پر بیٹھتے دیکھ رہے ہیں، اور کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں پھر میں پاکستان. یہ نہیں کہتا کہ میں کوئی نا امیدی کی بات کر رہا ہوں، لیکن یہ جو جنگ رکوانے کا کام ہوتا ہے اور اس میں مفادات ہوتے ہیں، خطے کے ہیں، دنیا کے ہیں، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے نہیں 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 بہ جاؤ بس دعائے خیر کرنے ہیں. اس طرح کا کام نہیں ہے. یوکرین میں دیکھیں نا، یوکرینی صدر کہاں پہنچے، انسلٹ جی کرا کے آئے وائٹ ہاؤس سے، اور آج تک نہیں ہو سکا. جبکہ مطلب ٹرمپ نے یہ کہا کہ یار بس ٹھیک ہے سیز فائر کرو، یعنی ان کے علاقے جو انہوں نے قبضے کر لیے جانے دو. نہیں ہو سکا نا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نا امیدی ہے، لیکن امید یہ ہے کہ ایران پاکستان پہ ٹرسٹ کر رہا ہے. ہم چاہ رہے ہیں اور وہ بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم سب مل کے کوئی نہ کوئی ایسا کام کریں کہ یہ جیسے اب چائنا والی وزٹ ہے نا، یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ وہاں سے کیا جواب آتا ہے. پھر یہ ایران اور جو تہران اور واشنگٹن کے درمیان میں ہم میسیجز دے رہے ہیں اپنے کو کہ اس کو کیا گارنٹی کرنی ہے، اس کے جواب میں جب کوئی فائنل مسودہ ہوگا نا تب امریکہ سے لوگ چلیں گے. ورنہ یہ تو نہ ایران بھاگ رہا ہے نہ امریکہ جا رہا ہے. امریکہ
ایک دن ایک بیان دیتا ہے دوسرا دیتا ہے، لیکن ایران کی تو ایک تسلسل کے ساتھ پالیسی ہے کہ جی ہم اپنے اوپر جارحیت کا جواب دیں گے اور ہم آخری وقت تک لڑیں گے. تو اگر آپ نے خاک جزیرے میں بھی گھسنا ہے تو آ جائیں، ہم آپ کو دیکھ لیں گے. وہ تو کہہ رہے ہیں، وہ تڑیوں سے مروب نہیں ہو رہے، اپنا نشانہ بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. اور ایسے میں سب سے بڑی جو اچھی امید افزا بات یہ ہے کہ وہ بات چیت نہیں ٹوٹی ہے کہ وہ ختم ہو گئی اور پھر نئے سرے سے شروع کرنی ہو. تو وہ چل رہی ہے، اور یہ چائنا کے جب واپسی ہو رہی ہوگی تو ساتھ سگنل بھی جا رہا ہوگا، واشنگٹن کو بھی جائے گا، تہران کو بھی جائے گا، اور شاید وہیں سے چلا بھی جائے. پھر اس بیٹھک کا فیصلہ ہوگا جس کے میں اور آپ اور ہم سب منتظر ہیں، پوری دنیا منتظر ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں، عرب ممالک کا غصہ اپنی جگہ پہ ہے رانا صاحب، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. کل ایک جہاز جو ہے بڑا قیمتی جہاز تھا امریکہ کا، وہ بھی ایک دوست ملک میں اس کو تباہ کیا گیا. یہ پاکستان نے جو توازن برقرار رکھا ہوا ہے، یہ کب تک رکھ پائے گا؟ اگر یہ چیزیں بہتری کی طرف خدا نہ کرے منہ میں خاک نہیں جاتی، تو کب تک روکے رکھے گا کہ دیکھیں جی، میں تو اس بات پہ ہوں نا کہ جی جس کا قیمتی جہاز ہے تو کہ قیمتی جانے کوئی نہیں ہے، لہٰذا ہوں، یہ تو کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہے نا. یہ تو پھر ہوں، جنگ میں تو جنگ ہے، پھر سب کچھ ہوتا ہے اور ہو رہا ہے. ہوں، وہ 186 بچیاں نہیں تھی، وہ جی، جانیں نہیں تھی، وہ ان تیاروں سے زیادہ قیمتی ہیں. تب یہ کوئی صحیح، بات ہے بھلا؟ بات سمپل سی ہے کہ ہم مفروضوں پہ نہیں جائیں گے، پھر کیا ہوگا. ہم اس پہ ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کامیاب ہو اور ہوگا. ہماری کوشش ہے، ہماری قیادت کی پوری کوشش ہے. پرائم منسٹر دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. لوگ ان کو پہلے چھیڑتے ہوتے تھے کہ کس طرح کام کرتے ہیں جی، ہر وقت نام لیتے رہتے ہیں آرمی چیف کا، اور پھر وہ فیلڈ مارشل ہو گئے جنگ جیتنے کے بعد. میں نے تو ان کو وہاں پہ بھی کہا تھا پی ایم ہاؤس میں، جب کچھ اینکرز کو بلایا تھا، میں نے کہا جی یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، کئی لوگ آپ کا مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ آپ فیلڈ مارشل سے بات شروع کرتے ہیں اور ختم کرتے ہیں. اس جنگ کے بعد آپ نے یہ کام ضروری رکھنا ہے کہ آپ کے اور ان کے درمیان میں مسئلہ آنا ہی نہیں چاہیے. یہی ہماری ہوں. کامیابی کا راز ہے، اور وہ جاری ہے. اس کو جو مرضی کچھ کہیں، ہمارے حقائق یہی ہیں. تو بہترین انداز میں چل رہے ہیں. ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ ہم بہتر راستہ دنیا کے لیے بھی نکالیں گے، اور ہمارے لیے تو سب سے پہلے ہے. بالکل ٹھیک ہے. سب سے پہلے شہباز شریف صاحب اور فیلڈ مارشل ابھی آپ نے ذکر کیا، مطلب اگر دیکھا جائے تو جوڑی کمال تو کر رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شہباز شریف صاحب پاکستان کی تاریخ میں جو 5 سال کی مدت پوری نہیں ہوئی اس دفعہ ہونے جا رہی ہے. کوئی ہے تو قبل از نہیں نہیں وقت ہے میں نا. میں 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 نہیں، میں تو اس پہ نہیں جاتا. میں صرف آپ کے اس ٹویٹ پہ جاؤں گا جو کل پرسوں آپ نے دوبارہ پرانی ویڈیو چڑھائی تھی. آپ کو یاد ہے کمپنی یہی چلے گی؟ ہاں جی، تو بس ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے پاکستان کے لیے. کمپنی یہی چلے گی. اللہ خیر کرے پاکستان کے لیے. سر آخر میں شارٹ سا ہمارا ہوتا ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ویک میں ایک آدھ دفعہ ہم ایٹمی پاور نہ ہوتا تو پاکستان کی یہ اہمیت ہوتی. اور میاں نواز شریف صاحب کہاں ہیں؟ وہ ہیں پیچھے بیٹھے ہیں، چل رہی ہیں چیزیں. دیکھیں، لیڈر جو ہوتے ہیں نا وہ فیصلہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر وقت ہر بندے کو سامنے ہونا ہے. کیا نواز شریف کے آشیرواد سے شہباز شریف اور مریم نواز شریف نہیں آئے جو ہوں، حکومتیں کر رہے ہیں؟ کیا ان کے آشیرواد سے گورنر ابھی نئے نئے سندھ میں اپوائنٹ نہیں ہو گئے، جی، اور مندو کھیل صاحب بلوچستان میں نہیں بیٹھے؟ مطلب وہ جو چیزیں طے کر کے شراکت اقتدار لی گئی، اس کے پیچھے تو نواز شریف ہے نا. تو نواز شریف اس لیے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں کہ یہ ان کا فیصلہ تھا کہ وہ اپنی بیٹی کو لے کے آ رہے ہیں آگے. پہلا فیصلہ. صحیح. ٹھیک ہے. اب دوسری بات، ایٹمی قوت تو ظاہر ہے، یہ میں بہت دیکھتا ہوں، وہ سیکٹری خارجہ ہیں ریٹائرڈ شمشاد صاحب، بہت بولتے شمشاد ہیں، صاحب. کہانیاں سناتے ہیں. ان کا پورا نام رانا شمشاد احمد ہے، میں اس لیے ذرا وضاحت کے ساتھ بتا رہا ہوں. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ اس وقت وزیر خارجہ تھے. میں نے آپ کو پہلے بھی قصہ سنایا تھا. یہ 21 مئی 1998 کو ایک خط بنا کے لائے تھے کہ جی امریکہ کو کلنٹن کے جو $5 ارب، تو جی، 21 مئی 1998 کا وہ سنا رہا ہوں، ایک خط جو صدر کلنٹن کو جانا تھا، جی، اور انہوں نے $5 ارب کی پیشکش کی تھی. تو یہ خط بنا کے لائے سیکٹری خارجہ موصوف، جن کو نواز شریف کی انگریزی پہ بڑا اعتراض ہے. میں ذرا ان کا قصہ سناتا ہوں آپ کو. جی. تو یہ بنا کے لائے، تو انہوں نے وہ خط دیا. تو میاں صاحب نے ان کو کہا کہ شمشاد صاحب، اسی معافی مانگ رہے ہیں انہوں نے انکار کر کے. تسی کی خط لکھیا ہے؟ اسی کوئی منت ترلا پا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے سفارتی لینگویج ہوتی ہے، لیکن اسی تھلے لگ کے جواب نہیں دینا. شیخ صاحب تسی کرو تیار ہے، ایک خط مینوں پسند نہیں آیا. شیخ صاحب کون تھے؟ انور زاہد مرحوم، جو اچھا پرائم جی، منسٹر کے ایڈوائزر تھے. جی. تو انہوں نے پھر وہ خط ڈرافٹ کیا. یہ تو جو خط لائے تھے وہ یہ تھا جو میاں صاحب کے زبانی میں نے آپ کو سنایا گیا، جی کو منت ترلا پا رہے انہوں دا. اسی انکار کر رہے ہیں کہ سر تہاڈی پیشکش نہیں قبول، اسی دھماکے کرنے نے، وہ جو اور پھر پانچ ہم ارب نے والی کیے. تھی، تو وہ جب ہم، 5 ارب والی جو جی تھی. جی، اور ہم دھماکے کریں گے، اور ہم نے کر دیے. ٹھیک ہے. تو آج جب ہم کھڑے ہیں، وہ جو بھٹو سے شروع ہوا پروگرام، نواز شریف نے اسے بام عروج پہ پہنچایا، جس میں تمام حکمران آئے اور سب نے اپنا اپنا، چاہے وہ جنرل ضیاء الحق مرحوم ہو، چاہے وہ غلام اسحاق خان مرحوم ہو، جو اقتدار میں آئے سب نے اس پروگرام کو، محترمہ بے نظیر بھٹو لے کے چلیں. محترمہ بے نظیر بھٹو نارتھ کوریا گئیں، وہاں سے
جو ہمارے میزائلوں کا پروگرام ہے وار ہیڈس کے لیے وہ لے کے آئیں، تو سب نے اس کو سینچا ہے، اپنے خون سے سینچا اس پروگرام کو، ایسے نہیں بنائیے۔ تو آج ہم جب کھڑے ہیں، اس وقت کی قیادت کھڑی تھی، اس وقت کے آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت بالکل تیار نہیں تھے، نیول چیف ڈرے ہوئے تھے۔ ڈرنے سے مراد یہ تھی کہ یہ پابندیوں سے ڈر رہے تھے کہ کیا ہوگا۔ ایئر چیف بالکل ساتھ کھڑے ہوئے تھے، اور نواز شریف کا فیصلہ تھا، میٹنگ کا مجھے بالکل پتا ہے، کلیئر ہے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، اگر پابندیاں تو وہ ہم دیکھ لیں گے کہ کیا ہوتا ہے، لیکن ہم دھماکے کر رہے ہیں۔ اور کلنٹن نے بھی بعد میں یہی بات نواز شریف سے کہی تھی کہ میں بھی آپ کی جگہ ہوتا تو اپنے ملک کی خاطر فیصلہ کرتا، تو مجھے اندازہ ہے، لیکن ہم نے جو آپ پہ پابندیاں لگائی ہیں تو وہ تو ہم نے اپنے اصول کے تحت لگائی ہیں۔ انہوں نے کہا جی آپ اپنا اصول اپنائیں، اپنے اپنا ملک بچانا ہے۔ تو یہ جو آج ہم کھڑے ہیں نا، یہ جی انہی فیصلوں سے کھڑے ہیں، یہ ان فیصلوں پہ نہیں کھڑے کہ کیا میں جنگ ہی کر دوں شروع انڈیا کے ساتھ۔ وہ ایک وزیر اعظم تھے نا جو ایٹمی، وہ وہاں سے وہ لے کے آئے تھے، ورلڈ کپ ڈھونڈ کے لائے تھے ٹرمپ کے ساتھ سے ہی۔ آج بھی ایک وزیر اعظم ہے جس کے لیے ٹرمپ تعریف کرتا ہے، وہ اس کی کرتے ہیں، اور پبلکلی کر رہے ہیں، چھپ چھپا کے نہیں کر رہے۔ وہ جو کہتا ہے جنرل سلیمانی کی شہادت پہ انہوں نے مجھے فون کیا تھا کہ بڑا میرا خوشی کا دن ہے عمران خان کا، عمران خان کی طرف سے تردید تو کوئی نہیں آئی آج تک اس کی۔ آج تک نہیں ہے۔ مطلب تو یہ باتیں سمجھنے کی ہیں کہ جن کے ہاتھ میں اللہ نے سرخروئی رکھی ہو تو وہ فیصلے بھی کرتے ہیں اور جیتتے بھی ہیں اور ملک بھی سنبھالتے ہیں۔ ملک بھی سنبھالتے ہیں۔ رانا صاحب بہت شکریہ، ہمیشہ کی طرح، تھینک یو ویری مچ، آپ کا ہمیشہ کی طرح بہت شکریہ سر، تھینک یو۔